امام ربانی امام مجدد الفسانی فرماتے ہیں نبی پاک سے ولایت کا فیض ملا، صدیق اکبر کو، ان سے فاروق اعظم، ان سے عثمان غنی، ان سے مولا علی، ان سے امام حسن، ان سے امام حسین، ان سے امام زین العابدین، ان سے امام محمد باقر، ان سے امام جعفر صادق، ان سے امام موسیٰ کاظم، ان سے امام علی رضا، ان سے امام جواد، ان سے امام نقی، ان سے امام تقی، ان سے امام حسن عسکری، گیارہویں امام کو پہنچا، جب تک بارہویں امام امام مہدی ظاہر نہیں ہوتے یہ ولایت پر قبضہ ہے غوث اعظم کا۔ مشرق و مغرب جنوب و شمال میں اس وقت تک کوئی ولی نہیں ہو سکتا جب تک غوث پاک کی مور نہ لگے۔